جی بالکل، سوات کے جو میدانی علاقے ہیں، منگورا شہر اور آس پاس کے علاقوں میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، جبکہ سوات کے جو سیاحتی علاقے ہیں وادی ملم جبا، کالام، اوشو، مٹلتان، مہوڈن اور گبین جبا میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت میں وادی ملم جبا سڑک پر موجود ہوں، اس وقت بھی تیز برف باری کا سلسلہ جاری ہے۔ برف باری کی وجہ سے موسم انتہائی سرد ہو گیا ہے اور سردی کی شدت میں کافی حد تک اضافہ ہو گیا ہے۔ اگر سیاحوں کی بات کی جائے تو سیاحوں کی بڑی تعداد نے سوات کے سیاحتی علاقوں کا رخ کر لیا ہے اور وہاں پر برف باری سے خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملم جبا میں اب تک تقریباً 1 فٹ، کالام میں 6 انچ اور مہوڈن میں تقریباً 3 فٹ سے زائد برف پڑ چکے ہیں۔ برف باری کی وجہ سے مقامی جو سڑکیں ہیں کالام اور دیگر علاقوں کی، وہاں پر لنک سڑکیں بند ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بارش اور برف باری کا یہ سلسلہ جو ہے یہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہنے کا امکان ہے۔